شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال ہے ریاکشن ٹی وی اردو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ریاکشن ٹی وی کی جانب سے کچھ اپنی باتیں کہنا چاہتا ہوں. میرے پیارے بھائیوں اور ماں اور بہنوں السلام علیکم. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں بڑی خوشی کا دن آج ہے. الحمدللہ الحمدللہ اللہ کا کرم ہے, اللہ کا احسان ہے کہ آج بنگلور کے اندر ڈاکٹر نہرا شیخ آپا کو بل منظور ہو گئی اور انہیں بل مل گئی. الحمدللہ الحمدللہ اللہ کا کرم ہے, اللہ کا احسان ہے کہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں آپ لوگ اطمینان رکھیں اور بھروسہ رکھیں اور انشاءاللہ آپ زیادہ ٹائم لگے گا نہیں, آپ سب مل کر دعا کریں اور نماز پڑھیں انشاءاللہ اب ایسے کامیابی اللہ تعالیٰ ضرور ہمارے حق میں فیصلے دے گا اور انشاءاللہ ضرور ہوگا. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں یہ شیطانوں کے چکر میں آپ لوگ نہ آئیں اور شیطانوں کے چکر میں نہ آئیں, ان کے بہکاوے میں نہ آئیں. یہ جو ہے شیطان ہیں, یہ مردود ہیں, یہ خبیث ہیں. تو یہ شیطانوں اور مردودوں کو چکر میں آپ لوگ بالکل نہ آئیں, ان کے بہکاوے میں آپ لوگ بالکل نہ جائیں. کیونکہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں آپ لوگوں کو خود معلوم ہے اور خود معلوم پڑ رہا ہے کہ ڈاکٹر نہرا شیخ آپا کو الحمدللہ اللہ کا کرم ہے, اللہ کا احسان ہے کہ ہر جگہوں سے الحمدللہ بیل ہوتے جا رہی ہے اور انشاءاللہ ضرور ہوگی, ہمارے گھر میں خوشیاں ضرور آئیں گی اور انشاءاللہ ضرور آئیں گی. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں آپ لوگوں سے میں بار بار گزارش کرتا ہوں کہ یہ شیطانوں یہ مردودوں کے آپ لوگ چکر میں نہ آئیں اور جو ہے کسی کے کہنے پہ کسی کے بہکاوے میں آپ لوگ بالکل کمپلین امپلین کرنے کی نہ سوچیں. کیونکہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں یہ ہمارے پیسے دلانے کی اور نکالنے کی یہ لوگ نہیں سوچ رہے ہیں, ہمارے اور الٹا پیسے پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں جو بھی ہو آپ کو بہکائے تو آپ ان کے بہکاوے میں نہ آئیں. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں ساتواں مہینہ ختم ہونے کو آیا لیکن آج تک یہ لوگ کہتے تھے کہ میں تین دن میں پیسے دلا دوں گا, تین دن میں دلا دوں گا, تین مہینے میں دلا دوں گا, چھ مہینے میں دلا دوں گا. لیکن الحمدللہ اللہ کا کرم ہے کہ آج جو میری ماں اور بہنوں جو بھٹکی ہوئی ہیں وہ لوگ کو بھی ابھی معلوم پڑ گیا کہ یہ لوگ جو ہے ہم کو بہکا کے اور پھسلا کے کمپلین کروایا, نہ ہمارے پیسے مل رہے ہیں نہ آپ کے بھی پیسے مل رہے ہیں. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں آپ لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں بار بار کہ آپ لوگ اطمینان رکھیں اور بھروسہ رکھیں, انشاءاللہ ڈاکٹر نہرا شیخ آپا اب جلد سے جلد باہر ہو جائیں گی اور یہ شیطانوں اور یہ مردودوں کے چکر میں نہ آئیں. یہ شیطان ہیں, یہ مردود ہیں اور یہ جو ہے ایسی بہکی بہکی باتیں کریں گے اور جھوٹی جھوٹی افواہیں پھیلائیں گے. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں آپ لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ شیطانوں کو یہ مردودوں کو آپ ان کو چکر میں نہ آئیں, ہمارے پیسے ہیں اور ہماری زبان کوئی بند نہیں کر سکتا ہے کیونکہ ہمارے پیسے لگے ہیں, ہم اپنے پیسے کے لیے ہم جو ہے یہ لڑائی لڑیں گے اور لڑتے رہیں گے. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں آپ دیکھیے, آپ لوگ خود سوچیے خود سمجھیے کہ ہم لوگوں کو دلال کہا جاتا ہے. آپ لوگوں کو خود معلوم ہے کہ کون دلال ہے کون کیا ہے. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں آپ لوگ اطمینان رکھیں اور بھروسہ رکھیں, انشاءاللہ ڈاکٹر نہرا شیخ آپا جلد سے جلد باہر ہو جائیں گی اور سب مل کر دعا کریں اور پابندی کے ساتھ نماز پڑھیں اور انشاءاللہ اب ہماری ڈاکٹر نہرا شیخ آپا ہمارے بیچ ہوگی اور انشاءاللہ ضرور ہوگی. آپ لوگ اطمینان رکھیں
اور بھروسہ رکھیں، یہ شیطانوں کے، یہ مردودوں کے چکر میں نہ آئیں، کسی کے بہکاوے میں آپ لوگ نہ جائیں۔ جو بہکاوے میں آ گئے آپ لوگ خود سوچیں کسی کے پیسے مل گئے، ہرگز نہیں، کسی کے پیسے نہیں ملے۔ تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ لوگ خود سمجھدار ہیں، تو آپ لوگ جو ہے جیسے اطمینان رکھے تھے ویسے اطمینان رکھیں، تھوڑے دن اور انتظار کر لیں،